천천히 하게. 아, 처리해라, 처리해. 처리해, 걔, 처리해, 걔네. 바이트 내게, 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 भाई ये जगह मेरी है क्यों था ना अरे छोड़ दे तेरा बाप ने मेरे को 2 लाख रुपए लेकर के ली है चल चल ध्यान कर ध्यान ध्यान गल कर आराम गल कर आराम बड़ो बड़ो आराम गल कर नहीं नहीं बड़ो ये तेरे तरीको मैं बात 10 साल पहले जनाब ने तेरा बाप ने 2 लाख बाप तेरे को बाप तो मेरा बाजार क्यों भी मेरे का बाप ने जाकर बाजार बाप रात खारी हवा में का बाजार है वो खरीदी हुआ 10 साल पहले तो ठीक है 10 साल खरीदी हुआ इत क्यों खुने लोई या जगह मारी है मेरी गल सुन मेरी गल सुन भाई मेरे को बचो तू जा जा बाप मेरी गल सुन आराम ना आराम ना गल सुन पहले मेरी आराम ना मैं सुनी मेरी गल सुन पहले आराम भाई तुम बड़े ऊंट थाई थोड़ी छोटी आराम ना सुन मेरी सुन मेरी गल सुन आराम मैं सुनो नहीं अगर तुमने ये 2 लाख में खरीदी है ना तो इस लाख रुपयो 3 लाख दे मैं ये 15 लाख अपने लाए मकान पर तो बाकी मेरी जगह दे पैसा 3 लाख हो जाओ तो 3 लाख तीन 60 लाख देंगे 3 लाख रुपये ये मकान है ए 3 यानी किना टाइल मेरे देना बाप ना छोटा है ना सारे को ہاں جناب یہ پٹھو فطرو کر نہ کوئی میرا کو خیال پھاڑا باپ نہ سادے لیا ماں کی دے ماں نہ چھوڑ ماں کی دے یا باپ کی دے میں مارا روپے 3 لاکھ دے روپے تین مارا روپے 3 لاکھ دے جا دے باقی اتنا ہی مارا 10 سال پہلے جناب نے 2 لاکھ ٹھیک ہے نا 10 سال اے تو واہ کپڑا گدا اے او بیٹھا میں گیا ڈرامہ خیال خیال کے میرے خیال ہتھیار میرا تھے اے ڈرامہ کر لو چک من کر رہی ہے تم تو کن کے ڈوگی مار دا رہی ہے اچھا کپی ہے نا او کپ لے جی ہاں جی ہم نے کر ملے او ہتھیار میرا دے رہا ہے دے رہا بھائی ڈرامہ کر رہا ہے کن کر رہا ہے ڈرامہ کر باپ نے کہا نا تو میرا میرا کن کی رہی تھی او مجھے باپ نے چلنا گل کرو باپ نے شام میں مجھے سر جرا بول نہیں دیا تو چھوڑ باپ نے بلا لیا ہونی شام نہ چھوڑ باپ نے کہا کار سے آئی کٹا تو میں نکل دیکھا بولا تین نے نکل نہیں دیکھا میں دیکھ نکل بولا تو تو ہوا کا ہوا کے کا ہوا اوپر کرنا میرے دیو کھڑو اپنی جگہ نہیں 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 ہوا کر مکھ گئی وہ نہیں کھڑ کھڑ مکھ گئی چل بولی اچھا ہم نے مکان بنایا مائی ڈو کی آئی گنی ہم نے تمام 10 سال گئی تھا ٹھیک ہے میرے سنو بولی ہوں تھوڑی تم نے کن کرا لی نا کیت رالی ٹھیک ہے جس طرح کپے نے اسے دسی کوئی نہیں کاٹ لے کپے ہم نے مکان بنا لیا ڈوگی ماری ہے سب کیا کرنا دیو نا دیو نا دیو نا 3 لاکھ دیو نا نہیں جن کے میں 3 لاکھ 3 لاکھ دیو 60 دیو دیو 60 لاکھ دیو تین سن ہاں دیسی نہیں کیا کریں گا یہ دے میں گنتی دیو کھڑو بھائی تے گنتی کھڑو یہ ڈرامہ کر لو اس لے تین ہوں دیکھو دیکھ لو بنا میری گنتی دیو کھڑو چھوڑ دی دی گنتی چھوڑ بھائی چھوڑ ائی باپ باپ نہیں تو کر دے گنتی چھوڑ کر دینا گنتی چھوڑ بھائی آئی اس باپ نے کر تو میرا اول رہے چھوڑ مائی کھڑ وہ ساری نو جگائی ماری گئے کھڑ سنی آتے کر چھوڑیے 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 پائسے لے کے آپ لوگ ترے پائسے لے کے آدھوں تو جگاز دے اور تو میں نکن دے نکن دے باپ رہے لے بلا دے باپ لے بلا باپ رات کرا رہے گو آئی زار آئی اللہ نے خیال رکھی نا دوئے باپ رہے لون لون دیں کار دینا بلکل دے یا لون سوئے جگاز لے آو دوں اگر جگاز لے ان کو نہ آئے اور پیو 3 لاکھ لیٹ آئیے باقی میں نکن دے کر پیو شام کے لے گا ہوں 3 لاکھ لے لیو کوئی نہیں شام کو 2 لاکھ روپیے لے گاؤں گا باپ نے لے آئیے نال ہوا کا پیو ہوا آواز شبانی کپتا مارو مکان ہے پیچھے آمنے کا جاتا میرا میرا بھائی تو تو چلا کتنا دے دینا 3 لاکھ روپے میں کیوں دے دینا پہلے کیا 3 نہیں دینا 3 سے کوئی نہیں بنتا تینے دیو 60 بدو دیو 60 60 لے ٹھیک ہے نا 10 سال پہلے میرے کو جناب نکو سمجھے اگر کہتے اس لیے تو نکو بچے تو آئی تو جوان ہو گیا تو میں نے دیکھا تھا نا آئی تو آئے میں نے دیکھا ہے میرے باپ ہے کیا باپ اپنا گل کر ہتھا لے چلو ٹھیک ہے باپ نے رات گھر منڈے سرے تیری بات چٹنی کران جی خیر رہی ارے چٹنی تو کر لئیے تو چٹنی کران چٹنی بے فکر ہو رہی ہے چٹنی او چھو میرا تیار نہیں موڑے کے چھوڑ او تیار خیر باپ نہ آن دے مڑے کار ذرا باپ نہ لے گئے جیکٹ خیر دیکھ لیں دیکھ لیں دوستو تم نے ہماری ویڈیو کس طرح لگی ہے اگر چنگی لگی ہے تو اس ویڈیو لائک کریو کمنٹ کریو اور شیئر کریو اگر تم ہمارا چینل پہلی بار ہمارا چینل سبسکرائب کر جائیو اور فیس بک پیج نہ فالو کر جائیو بہت بہت شکریہ